السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے۔ ایک دفعہ آپ کی خدمت میں بیر حاضر ہوں، اور مجھے بتاتے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم اس وقت لاہور ایئرپورٹ میں ہیں اور مولانا صاحب کے ساتھ ہم ترکی جا رہے ہیں، اور اس سفر کا بڑی شدت سے ہمیں انتظار تھا، بطور فیملی بھی اور بطور مولانا صاحب کے ہم سفر ہونے کا بھی، کیونکہ ماشاءاللہ آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ نے ان کو ہسٹری میں بہت زیادہ عبور دی ہے۔ تو یہ پہلا سفر ہے جو ان کے ساتھ ہوگا، اور ترکی تو ہمارا جو ہے ملک ہے جہاں اسلامک ہسٹری بھری پڑی ہے، تو ہمیں وہاں بہت موقع ملے گا مولانا سے بہت کچھ سیکھنے کا اور سننے کا۔ تو انشاءاللہ میرا آپ سے پرومس ہے کہ ہم آپ کو کسی بھی لمحے سے انشاءاللہ محروم نہیں کریں گے، ہر آن ہر لمحہ آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے انشاءاللہ۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ دعا کیجئے گا اللہ ہمارا یہ سفر آسان فرمائے۔ بہت شکریہ۔